हेलो एंड वेलकम टू ज़रा हट के। मुबश्शिर ज़ैदी, ज़रार खोड़ो और वसतुल्लाह खान का सलाम कबूल कीजिए। वस्ती पंजाब के कई शहरों में आज तहरीक लब्बैक जो है, उनके जो एक्टिविस्ट हैं उन्होंने बड़ी शाहराहों को ब्लॉक कर दिया है। मोटरवे बंद हो गई है, जीटी रोड बंद हो गई है और उन्होंने दावा किया है कि जो कुछ गुज़िश्ता बरस नवंबर में फैज़ाबाद में जो मुआहिदा हुआ था उस पर जो शिकें थी उन पर अमल दरामद जब तक नहीं होगा वो नहीं उठेंगे। पंजाब हुकूमत उनसे मुज़ाकरात कर रही है। ये जो धरना मिनी धरना शुरू हो गया था दाता दरबार के सामने 4 अप्रैल से और तकरीबन इसको 8 दिन हो गए हैं और उन्होंने कहा था कि जब तक अमल दरामद करा लें आप उन शिकों के ऊपर तो हम उठ जाएंगे। मगर जो कुछ भी हुआ आज दोबारा से ये धरना शुरू हो गया है। 30-30, 40-40 की टोलियों में वो मोटरवे के इंटरचेंजेस के ऊपर, जीटी रोड के एंट्री एग्ज़िट पॉइंट्स के ऊपर और दूसरे शहरों में भी, फैसलाबाद में भी हो रहा है। रावलपिंडी में लियाकत बाग कमेटी चौक पर धरने हो गए हैं और पंजाब हुकूमत ने कोई मुज़ाकरात कह रहे हैं कि जनाब चल रहे हैं और कहा है कि डेड लॉक बरकरार है। मलिक सईद मगर मुज़ाकरात कामयाब, वो मैंने पूछा कि मुज़ाकरात क्या हैं तो उन्होंने कहा जनाब मिन्नते तरले ही समझ लें इनको। फ़िलहाल कुछ शिकें ऐसी हैं जो जब ये मुआहिदा हुआ था गुज़िश्ता बरस नवंबर में तो बेसिकली उसमें ये कहा गया था फैज़ाबाद धरने के अख्तिताम पर, जिसको वफाकी वज़ीर दाखिला एहसन इकबाल और आर्मी चीफ़ और मेजर जनरल फैज़ हमीद जो है उन लोगों ने ज़मानत दी थी इसकी। और इसमें ये कहा गया था कि जनाब उस वक्त के जो वज़ीर क़ानून हैं जाहिद हामिद साहब उनको हटाया जाए। उसके बाद उन्होंने इस्तीफ़ा दे दिया। उसके बाद उन्होंने कहा कि राजा ज़फ़रुल हक़ की रिपोर्ट जो है वो पेश की जाए, सामने लाई जाए, जिसमें ताकि इस बात का तयन हो जाए कि हुकूमत ने जो वो हल्फ में तब्दीली का एक काम किया था जिसे बाद में पार्लिमान ने रिवर्ट भी किया, उसके ज़िम्मेदारान का पता लगाया जाए। जहाँ तक मुझे याद है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में वो रिपोर्ट पेश हुई थी, अब वो पब्लिक हुई या नहीं हुई, उस हद तक कौन ज़िम्मेदार का तयन हुआ वो मेरे ख़्याल में वो अभी तक तस्तबाम नहीं हुआ। और ये भी कहा गया था कि जितने लोग पकड़े गए हैं तहरीक लब्बैक के उनको छोड़ा जाएगा, वो छोड़ भी दिए गए। मगर उसके बाद ये मामला चला गया इस्लामाबाद हाई कोर्ट में भी, सुप्रीम कोर्ट में भी, और जब बड़ी अदालतों में मुकदमात गए तो ये मुआहिदा क्वेश्चन हो गया और ये कहा गया मौजूद जजों की जानिब से कि ये किस तरीके से ये मुआहिदा किया रियासत ने चंद हज़ार लोगों के साथ और क्यों इस तरह का मुआहिदा किया गया। उसके बाद जो है फिर पुलिस ज़ाहिर है आपको पता है खासी उनको पिटी भी थी, ज़ख्मी भी हुए थे और ये सारा कुछ हुआ था। तो उसके बाद पुलिस ने कुछ केसेस दर्ज कराए इंसदाद दहशतगर्दी एक्ट के तहत और आपको याद होगा तकरीबन 2 हफ्ते से ये टिकट्स चल रहे हैं कि इस्लामाबाद से टीमें रवाना हो गई हैं खादिम हुसैन रिजवी को पकड़ने के लिए, और क्योंकि उनके वारंट इशू हो गए थे। और वो 2 हफ्ते से मुझे नहीं पता कि वो इस्लामाबाद की पुलिस टीमें कहाँ पहुँची हैं, क्योंकि दाता दरबार तो नहीं, हाँ दाता दरबार तो नहीं पहुँची जहाँ ये बैठे हुए थे। तो इसका मतलब है ज़ाहिर है पुलिस भी गुरेज़ा थी और मुज़ाकरात कहीं ना कहीं तो चल रहे होंगे। लेकिन नून लीग की हुकूमतों की ये खूबी ज़रूर है, मैं मानता हूँ कि जब तक ये प्रॉब्लम को इतना बड़ी ना हो जाए कि जिससे ये टक्कर ना मार सके तो ये उस वक्त तक उसको हल करने के किसी पोजीशन में होते नहीं हैं। आपका क्या ख्याल है कि ये जो मुआहिदा हुआ है अगर इसकी हर एक शिक पर हुकूमत अमल ने कर दिया होता अभी ये धरना नहीं हो रहा होता? बिकॉज मेरी नज़र में ये जो हम सारी बातें कर रहे हैं ना यार, मुज़ाकरात, मुआहिदा, ये मजाक है बॉस। मकसद मज़ाकरात, ये हाँ मज़ाकरात है। मकसद इस धरने का क्या है? एक तो यार जीत का जो जायका होता है ना यार, बड़ा इट्स वंडरफुल। लोग आपके साथ आते हैं, आपके ये छाती आपकी फूल जाती है। इलेक्शन कैंपेन भी चलानी है, इलेक्शन कैंपेन भी चलानी है। और मेरा नहीं ख्याल कि जब ये फैज़ाबाद धरना हुआ था खादिम रिजवी की सोच में भी था कि ये इस तरह ख़त्म हो। उनको एक लेवरेज ये फिल्म हिट हो गई।
پھر سر ہٹ کیا, یہ تو وہ 100 کروڑ والی فلم ہے اور بجٹ 10 لاکھ والا, یہ اس لیول کی ہٹ ہے. ہاں کہ بھائی پوری حکومت, جو بہت چھوٹی چیز ہے سر, پوری ریاست لیٹ گئی. جو معاہدہ ہوا اس پر ٹاپ سول ملٹری لیڈرشپ کی دستخط, بالکل ہزار روپے بانٹے, بالکل ٹھیک ہے, وہ سب کچھ ہوا. جتنا یہ چلا ہے, کتنے دن چلا تھا یہ, ہفتہ چلا تھا, 22 دن چلا تھا. ہم نے کم از کم میرے خیال ہفتہ یا 10 دن تو اس کے اوپر لگاتار پروگرام کیے ہیں. اور اینڈ میں جس طرح یہ ختم ہوا ہے تو مجھے یاد ہے میں بیٹھ کے اپنا سر پیٹ رہے تھے. اچھا سرینڈر ڈاکیومنٹ ہے, ٹھیک ہے. اب اس کے بعد مجھے یاد ہے اس کے بعد بڑے لوگوں کا ریئیکشن بھی آیا کہ یار مطلب یار 8 دن ہو گئے آپ لوگ پھر بھی اس پہ پڑے ہوئے ہیں, کیا اتنے واہ ویلے کی کیا ضرورت ہے, ایک چھوٹا سا مسئلہ ہے, ریزالو ہو گیا, آگے بڑھو. واہ ویلا اور سر پیٹنا ضروری اس لیے تھا کہ ایک اندھے کو بھی نظر آ سکتا ہے کہ آگے کیا ہوگا. بالکل آپ نے اس طرح کے بندے کو امپاور کیا ہے, آپ ان کی بائی الیکشنز کی پرفارمنس دیکھ لیں. اچھا باقی جو جماعتیں ہیں انہوں نے صرف ہاتھ نہیں سیکا, انہوں نے بھی تھوڑی سی پیٹرول کیا. ہر دوسرے دن جی کہاں ہے وہ رپورٹ, یہ تو ختم نبوت پر حملہ ہو رہا ہے. آپ ان کے نیریٹو کو ہی آپ نے فروغ دیا, اور شاید اس سوچ میں کہ جی اس کی سپورٹ ہمارے پاس آئے گی. نہیں سر, سپورٹ ان کے پاس ہی آئے گی. عمران خان نے کہا خونی لبرلز چاہتے تھے کہ یہاں پہ ایکشن ہو جائے اور اس کو جو ہے نا, نہیں دیکھیں اب تو مطلب دیکھیں پہلے ملک کی دارالحکومت کو انہوں نے چوک کیا, ٹھیک ہے. اب جیسے آپ کہہ رہے تھے, اچھا تحریک لبیک کا دعویٰ ہے کہ پاک پتن, خانے وال, شرک پور, اوکارا روڈ, جی جی خان, مظفر گڑھ, بورے والا سب بلاک ہے. میں دیکھ رہا تھا جو لوگ لاہور میں داخل ہونے کی کوشش کر رہے ہیں وہ پھنسے ہوئے ہیں. صحیح بات. مجھے پتہ ہے کون یاد آ رہا ہے ابھی, حسن بلال. جانتے ہیں آپ کس کی میں بات کر رہا ہوں؟ یہ وہ 8 ماہ کا بچہ تھا جو فیض آباد دھرنے میں ان کے والدین ان کو جناح گارڈن سے پمز لے جا رہے تھے. وہ ٹریفک میں پھنس گیا دھرنے کی وجہ سے, اور میں ان کے والد صاحب کا بیان پڑھ رہا تھا. وہ کہتے ہیں کہ میں نے ہاتھ جوڑے ہیں کہ ہمیں جانے دیں, ایک بچے کی جان کا سوال ہے, لیکن ظاہر ہے نہیں. وہ فوت ہو گیا. مجھے وہ پولیس والے یاد آتے ہیں, جس کی آنکھ ضائع ہو. مجھے وہ 2 پولیس والے یاد آتے ہیں. آپ کو تو بہت سارے سر نہیں سر, if I can just 2 سیکنڈ لگیں گے, اس کے بعد اپنی جو بات کرنی ہے, جن کو اغوا کیا گیا, مارا گیا, پیٹا گیا. تو میرا صرف ایک سمپل سوال ہے کہ جو جماعت اس طرح کا کام کرتی ہے, آج کل بڑی ملک دشمن عناصر کی بات ہوتی ہے نا ہر جگہ, کیا ان کو ملک دشمن عناصر کہہ سکتے ہیں؟ آخرکار ملک کا ہی نقصان کریں. اور اگر ہمارے ملک کا نمبر 1 اینیمی بھارت ہے تو کیا ہم ان کو را ایجنٹ کہہ سکتے ہیں؟ کیونکہ میں تو خیال ہے کہ جینوئن را ایجنٹ سے زیادہ نقصان تو ان لوگوں نے نہیں کیا. میں جان کے امان پاؤں تو مجھے ہی بولنے دیں یار پلیز. آپ نے کہا کہ یہ معاہدہ نومبر میں ہوا تھا, آج کیا ہے, اپریل ہے. 4 اپریل سے پہلے آپ نے خادم رضوی کے فیض آباد معاہدے سے لے کے 4 اپریل کے درمیان کتنے اخباری بیانات سنے؟ کوئی یاد ہے؟ بیانات تو میں نے بیانات تو تھے آ رہے تھے, مطلب جن کو ملے کہ آج انہوں نے یہ کہا ہے ہیڈ لائن کے طور پہ, جیسے ابھی آپ بات کر رہے ہیں نا, آپ پورا پروگرام تقریباً ڈیڈیکیٹ کر رہے ہیں, باقی چینل بھی اس لیول کا کوئی بیان فیض آباد سے لے کے اور داتا صاحب کے دھرنے کے درمیان کوئی آیا؟ چھوٹے موٹے تو چلتے رہتے ہیں, نہیں آیا. وجہ کیا تھی کہ دے ور انٹرسٹڈ کہ یہ جو کورٹ وورٹ میں کیسز وغیرہ ہیں یہ نبٹتے رہیں گے, وہ نمٹے نہیں. اگر اسلام آباد کی انسداد دہشت گردی کی عدالت داتا صاحب کے 4 اپریل کے دھرنے سے پہلے ان کو اور پیر افضل قادری کو اشتہاری قرار دے کے جگہ جگہ نوٹس نہ لگواتی اور پنجاب حکومت کو انسٹرکشن نہ دیتی کہ ان کو اریسٹ کیا جائے, تو آپ کے خیال میں داتا صاحب پہ دھرنا ہوتا؟ کم چانس. ٹھیک ہے, لیکن مسئلہ یہ کہ ایز اے پولیٹیکل لیڈر میں یہ تو نہیں کہہ سکتا کہ میں اس لیے دھرنا دے رہا ہوں چونکہ میرے خلاف مقدمات ہیں اور میں اشتہاری قرار دے دیا گیا ہوں, تو مجھے وہ معاہدہ یاد آئے گا کہ اس پہ عمل درآمد کیوں نہیں ہوا, حالانکہ نومبر کے بعد سے 4 اپریل کے درمیان وہ اس معاہدے پہ کوئی بات نہیں ہو رہی تھی اتنا چیخ کے جتنی آج سے شروع ہو گئی ہے.
تو بھائی جان بات یہ ہے کہ ہر آدمی انصاف کے شکنجے سے بچنے کے لیے اپنے تئیں توانائی استعمال کرتا ہے. روپ چاہے اسے آپ نیشنل پولیٹیکل لیڈر کا دے لیں یا مذہبی لیڈر کا دے لیں, یہ اس طرح کی پینترے بازی سے زیادہ کچھ نہیں لگ رہا مجھے. نہیں لیکن پینترے بازی اتنا سمپل بھی نہیں ہے وہ سب. نہیں سمپل نہیں, میں نے ایک پہلو کہا ہے, میں نے یہ نہیں کہا یہ ٹوٹل تصویر ہے. یہ ایک پہلو. اچھا تصویر کا ایک رخ ہے. بائی دی وے میں تھوڑی سی آپ کو کریکٹ کر دوں, ان کے بیانات مستقل آ رہے تھے اسی معاہدے کے بارے میں اور اسی معاہدے کی عمل درآمدی کے بارے میں. میں نے خادم رضوی کا کوئی بیان نہیں سر, آپ نے اخبار میں نہیں پڑھا, آپ نے اخبار میں نہیں پڑھا سر, اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ اس کے بیان نہیں آئے ہیں سر. دوسرا یہ ہے کہ جب ریاست نے جسے ہم ابھی سرنڈر ڈاکیومنٹ کہہ رہے تھے, آپ دونوں کی بات اس حد تک ٹھیک ہے کہ جو زرار کہہ رہا ہے کہ بھئی ایک سرنڈر ڈاکیومنٹ تھا, آپ بھی صحیح کہہ رہے کہ ظاہر ہے ان کو اس وقت تو یقین دہانی کرائی گئی ہوگی نا, اور ظاہر تمام ریاستی اداروں کی جانب سے کرائی گئی ہوگی جس پہ انہوں نے سائن کیے کہ ہاں یہ ہم کریں گے. بھائی جان الیکشن بھی تو لڑنا ہے جولائی اگست میں. سر وہ تو سمپل ہے نا. دیکھیں کیا پوائنٹس ہے سر. الیکشن کیمپین, اپنے کارکن کو سسٹین کرنا ہے, انرجی سسٹین کرنی ہے, بالکل اپنے آپ کو ڈسٹریکٹ کرنا ہے اپنے کورٹ آرڈر سے, اینڈ سو آن اینڈ سو فورتھ. یہ ساری چیزیں ہیں. ہائی کورٹس نے اور سپریم کورٹ نے بھی تو اس کا نوٹس لیا نا, تو اس وقت توقع یہی تھی کہ وہ اس چیز کو سلجھا دیں گے عدالتیں, لیکن وہ کیسز بہرحال کہیں پہ پینڈنگ رہ گئے, جس کی وجہ سے آبویسلی اب حکومت اس چکر میں لگ گئی ہوگی کہ جناب یہ عدالت میں ہے, اور عدالت نے ظاہر سب سے پوچھ لیا. ریاست کی بات آپ لوگ جو رونا رو رہے ہیں, ریاست کا تو مطلب یہ ہونا چاہیے تھا کہ کورٹ نے جب نوٹس نکال دیا تو انہیں تو بیہائنڈ دا بار ہونا چاہیے تھا, انہیں تو کٹہرے میں اس وقت مجسٹریٹ کا یا جج کا سامنا کرنا چاہیے تھا. تو صرف فیض آباد معاہدہ کیا ہے, حکومت پنجاب جب کہتی ہے کہ سر ہم مجبور ہیں, ہم نہیں اریسٹ کر سکتے, کتنی دفعہ مطلب آپ چاہتے ہیں کہ ریاست بالکل لیٹ کے آپ کے سامنے کہے ہاں ہم ختم ہو گئے, اور کتنی نشانیاں دے گی ریاست. یہ جو معاہدہ کیا ہے وہ تو ظاہر ہے اس کے بعد تو آپ نے دیکھنا ہی ہے نا مزید. چھوڑ دو معاہدہ, چھوڑ دو اس کی الیکشن کیمپین, چھوڑ دو ان کے اریسٹ وارنٹس. سبق تو بڑا سمپل ہے نا. ہاں آپ لوگوں کو تکلیف دیں, آپ ریاست کو یرغمال بنائیں, آپ مذہب کا کارڈ پلے کریں, آپ جیتیں گے. باٹم لائن یہی ہے. اس کے بعد میرے پر تو کچھ کہنے کو نہیں بچا. بالکل آپ کے پاس ہے تو وقفہ لے لیں بھائی. ویلکم بیک. پچھلے 2 دن سے آپ نوٹ کر رہے ہوں گے کہ بھلے وہ سندھی الیکٹرانک میڈیا ہو یا اردو میڈیا ہو, ایک خبر تواتر کے ساتھ اسکرینوں پہ آ رہی ہے. سمینا سندھو, گلوکارہ سمینا سندھو کا قتل لاڑکانہ میں ختنے کی ایک تقریب میں, سیشن جج کے ریڈر نیاز جنیجو کے ہاں کی تقریب میں. آپ کو ظاہر ہے کہ اس کہانی معلوم ہوگی اگر آپ ریگولر ٹی وی دیکھ رہے ہیں کہ گلوکارہ تھیں. ظاہر ہے ایسی تقریبات میں گلوکارہ جاتی ہیں, فن کا مظاہرہ کرتی ہیں, اور عموماً ہوتا بھی یہ ہے کہ شراب وراب سب کچھ ہوتا ہے, نشہ ہوتا ہے, فائرنگ ہوتی ہے, یہ مطلب ایک ہے سلسلہ. لیکن خبر یہ اس لیے بنی کہ جب ان سے فرمائش کی گئی سمینا صاحبہ سے کہ آپ ذرا کھڑے ہو کے پرفارمنس دیں, اور فرمائش بھی کس نے کی, جو میزبان تھا سیشن جج کا ریڈر نیاز جنیجو, تو انہوں نے کہا کہ میری طبیعت ٹھیک نہیں ہے. تو اس سے زیادہ تو عورت کیا, خاتون کیا کہیں گی. اچھا یہ تھے دھت. بہرحال وہ مسلح تھے, یہ لوگ فرنٹ رو میں بیٹھے ہوئے تھے, وہ کھڑی ہو گئی بڑی مشکل سے. اس دوران جو میزبان نیاز جنیجو ہے اس کے برابر میں بیٹھے ہوئے تھے ان کے دوست طارق جتوئی اور ایک اور دوست. ان سے یہ کہتے ہیں کہ اس نے میری بات نہیں مانی اور تم بیٹھے ہوئے ہو. تو انہوں نے جناب غیرت میں آ کے 3 فائر کیے. ان میں سے ایک گولی لگی سمینا کو, وہ آر پار چلی گئی, پریگننٹ تھی, ڈھیر ہو گئی. یہ تو ہے جو کہ گھوم رہی ہے طرح طرح سے. اب مسئلہ یہ ہے کہ پولیس بیچ میں آ رہی ہے, اب ڈرامے کا جو دوسرا اہم کردار ہے. مزے کی بات ہے کہ ایف آئی آر میں چونکہ گولی طارق جتوئی نے چلائی تھی, اس لیے اس کا نام
पुलिस इंटरेस्टेड थी कि सिर्फ उसका ही नाम हो। उसने कहा कि मुझसे इत्तफाकन हवाई फायरिंग हो गई तो एक स्ट्रे बुलेट उसे लग गई, तो मेरा तो उसमें कोई मसला नहीं, चलें ये तो मुलजिम का बयान है। लेकिन SSP लाड़काना जो हैं तनवीर तुनियो, उनका भी एग्जैक्टली यही मौक़िफ़ है जो तारिक जतोई का है कि जी एक हवाई फायरिंग हुई है, स्ट्रे बुलेट लग गई है। FIR किसने दर्ज कराई? आशिक समो ने, जो कि हस्बैंड है समीना सिंधो के। उन्होंने कहा कि जनाब ये ऐसा हुआ, अब जो मैंने बताया है ये तकरीबन उसी FIR से मैंने लिए हैं नोट्स। उन्होंने कहा कि इस प्रोग्राम में जिस थाने में की हुदूद में ये हुआ है वाक़या है, गंगा थाना, उसका SHO लियाकत अली भी शरीक था, वो भी टुन थे। खैर हो गया, ज़ख्मी हो गई, मर गई। उसके बाद लाश लेके ये SP के दरवाजे के बाहर आके बैठ गए आधी रात को। SP साहब ने कोई जहमत वहमत नहीं की, वो ठीक है यार आते रहते हैं ये वो। फिर ये तंग आए प्रेस क्लब के बाहर, दिन चढ़ा तो प्रेस क्लब के बाहर लाश लेके बैठ गए। इस दौरान मीडिया के कैमरे ऑन वॉन, IG साहब के नोटिस में आई। IG साहब ने SSP तनवीर से कहा भाई क्या हो रहा है, क्या चक्कर है? उसने कहा सर मैं अभी नोटिस लेता हूँ, एज इफ उसे पहली बार सीरियसनेस का अंदाज़ा हुआ, संजीदगी का। और उसने पहला काम ये किया कि जो गंगा थाने का SHO था लियाकत अली, उसको तो किया बरतरफ, और उसके बाद उसने कहा जी FIR कटेगी होगी, ये है। और DSP के दफ्तर में मुबैना तौर पे ये FIR जो है वो कटी है। अब इसमें हवाई फायरिंग का केस जो है उस पर ज़्यादा ज़ोर है। जब मुकदमा चलेगा तो नादानिस्तगी में तो आदमी मर ही जाता है। अगर डेलिबरेटली मैंने आपको नहीं मारा तो मैं तो बरी हो जाऊंगा ना। हाँ, वैसे मैंने जितनी हवाई फायरिंग देखी है वो यूजुअली हवा में होती है, मैं यही कह रहा हूँ। लेकिन बाद में मुझे क्या पता है, जो मेडिकल रिपोर्ट अब आज आई है उसमें यही कहा गया है कि सामने से गोली मारी गई है, ठीक है। और कल जब ये वाक़या हुआ था तो मेरी जो सिंध के वज़ीर दाखिला हैं सोहेल सियाल साहब, उनसे बात भी हुई। उन्होंने कहा कि जी ये जो हवाई फायरिंग की FIR है ये आशिक समूह के कहने पे क्योंकि रजिस्टर कराई गई, लेकिन जैसे आपने बता दिया आशिक समूह के कहने पे, हाँ तो नहीं उसने दर्ज कराई, ये जो सिंध के वज़ीर दाखिला कह रहे हैं। और उन्होंने कहा कि जी हम जो हैं इसमें दहशतगर्दी की अब दफ़ात डाल रहे हैं क्योंकि बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने नोटिस लिया है और वो जो कुछ भी हुआ है। लेकिन इस सारे उसमें जो है ना इस भगदड़ में साजिंदों के 35,000 रुपए भी लुटा गए। ये हाँ बिल्कुल, और ये भी आशिक साहब का ही दावा है कि जब हम समीना को अस्पताल ले गए तो जाहिर है इनकी जो बाकी मुझे की जो पार्टी थी या जो टीम थी उसको जहाँ पे जो पुलिस वहाँ पे थी, क्योंकि जाहिर है SHO साहब भी थे ना वहाँ पे, तो पुलिस तो होगी ना साथ, उन्होंने काफ़ी उनको मारा पीटा और 35,000 रुपए भी चोरी किए। आशिक जानबूझ के नहीं किया, आशिक समो हारमोनियम प्ले करते थे और इनकी बीवी और 24 साल उनकी उम्र थी, पहला बच्चा था, 6 माह की हामला थी। मतलब मुझे अच्छा अब वो उसको हामला कुछ से ज़्यादा अहम जो अलमिया है वो ये है, सोशल मीडिया पे ज़ाहिर है कि उठाया गया और उसकी वजह से नोटिस है। लेकिन आज ये जो फ़नकारा हैं मरहूमा, इनके लिए हैदराबाद सखर दादू कंदको टंडू मोहम्मद ख़ान में एहतजाजी मुजाहरे हुए। मुजाहरे में कौन लोग शरीक थे? सिर्फ आर्टिस्ट और गुलकार। हाँ, सोसाइटी बहुत कम। फ़ख्र आलम साहब की आज मैं पढ़ रहा था, वो कह रहे थे कि कोई कहते हैं कि मिरासी है, कोई कहते हैं नाचने वाली है, कोई कहते हैं तो स्टेज डांसर है, लेकिन वो मेरी बहन है, वो भी आर्टिस्ट थी, मैं भी आर्टिस्ट थी, ये पाकिस्तानी थी, वो भी पाकिस्तानी है, मैं भी पाकिस्तानी हूँ, किसी की बेटी और किसी की माँ बनने वाली थी। और फिर उसके बाद जो उन्होंने कहा है वो मैं यहाँ पे दोहरा नहीं सकता, लेकिन आप समझ गए होंगे। जो हमने पहले और दूसरे सेगमेंट में डिस्कस किया उससे आपको अंदाज़ा तो हो गया होगा कि माशरा हमारा किस सिमत जा रहा है। एक ब्रेक ले लेते हैं, उसके बाद वापस आते हैं तो कुछ बैनुल-अक़वामी ख़बरों पर भी बात करेंगे। वेलकम बैक। और अब बात करते हैं इजराइल की, जिसका दावा है, हमेशा यही दावा किया है कि वो मशरिक़ वस्ता की वाहिद जमहूरियत है। इजराइल ये भी दावा करता है कि इजरायली फौज दुनिया की सबसे ज़्यादा शरीफुल नफ्स परहेजगार फौज है और बड़ी एहतियात रखते हैं। और
بے شک یہ بات 100% صحیح ہے، لیکن پتہ نہیں کیوں شاید فلسطینیوں کو یہ بات کسی نے بتائی نہیں، کیونکہ ان کی جو گھر واپسی تحریک چل رہی تھی پچھلے ماہ سے چل رہی ہے. 30 مارچ کو 19 فلسطینیوں کو قتل کیا گیا اسرائیلی سنائپرز اور اسرائیلی فوج کی فائرنگ سے. اس فوٹیج پر پہلے بھی بات ہوئی ہے. زیادہ سے زیادہ ٹائر تھے ان کے ہاتھوں میں جن کو وہ جلا رہے تھے، اور ان ٹائرز کو بھی کیوں جلا رہے تھے؟ تاکہ دھوئیں سے کم از کم ایک ڈھال مل جائے اور جو ان کو نشانہ بنا رہے تھے وہ شاید ان کو ٹارگٹ نہ کر سکے. وزیر دفاع ہیں اسرائیل کے ایوگڈور لیبرمن، انتہائی اعتدال پسند، انتہا پسند ہیں وہ، جیسا کہ آپ جانتے ہیں. انہوں نے جناب بڑی ذمہ داری سے کہا ہے کہ یہ جو یاسر مرتجیٰ ہے یہ صحافی کے بھیس میں اصل میں دہشت گرد تھا، 2011 سے حماس کے پیرول پہ تھا، تنظیم میں اس کا عہدہ کپتان کے برابر تھا اور ڈرون کے ذریعے اسرائیلی فوج کی جاسوسی کرتا تھا. اچھا پھر انہوں نے کہا دیکھیں میں بین الاقوامی میڈیا سے غیر جانبداری کی توقع نہیں رکھتا ہوں، ان کے اپنے باعث ہیں، لیکن میں یہ ضرور چاہتا ہوں کہ یہ انٹرنیشنل میڈیا کھلے دماغ سے کام لے. کون کہہ رہا ہے؟ میں مر جاؤں. اچھا پھر یہ جو ٹیررسٹ تھا نا، اس کا جنازہ ظاہر فلسطینی پرچم میں لپٹا ہوا تھا اور فلیپ جیکٹ جس پہ کہ پریس لکھا ہوا تھا کہ یہ مرا ہے، وہ فلیپ جیکٹ بھی تابوت کے اوپر رکھا تھا. یہ جو ہے سب سے بڑی بات ہے کہ یہ جو ٹیررسٹ ہے اس نے این میڈیا کے نام سے اپنی جو ایک ٹی وی پروڈکشن کمپنی بنائی ہوئی تھی، وہ بی بی سی اور الجزیرہ کے لیے ڈرون فلمنگ اور رپورٹنگ کرتی رہی ہے، نارویجن ریفیوجی کونسل کے لیے ڈاکومنٹری پہ کام کرتا رہا ہے یہ ٹیررسٹ، اور اس ٹیررسٹ کو US-8 پروگرام کے تحت حکومت امریکہ کی طرف سے نجی کاروبار کے فروغ کی اسکیم کے تحت $11,700 کی گرانٹ بھی مل چکی. بڑا پہنچا ہوا ٹیررسٹ ہے. اچھا اب ظاہر ہے کہ اسرائیل مطلب بے گناہوں پہ تو نہ ہی نہیں سکتی، اور اس کو ثابت کرنے کے لیے ایک حال میں ہی ایک ویڈیو لیک ہوئی ہے اسرائیلی سنائپرز کی. اس کی ہم نے تھوڑی سب ٹائٹلنگ کی ہوئی ہے کیونکہ زبان ہے ظاہر ہے ہیبرو. ذرا دیکھیے. לא יכול לראות בגלל טלטלית. בגלל טלטלית כפרה. מימוני בוא לפה, בוא לפה, בוא לפה, בוא לפה. יש שם ילד קטן. לתת? לא. איך הוא מתכופף תמיד בדיוק כשנוקטים? אחד לוקח לך את הוורוד. לא ורוד, אני על הכחול אני. וואי, זה סרטון! יש! בן של זונה. איזה סרטון, הנה, תרוצו לפנות אותו, בטח שצילמתי את זה. וואו, פגעו למישהו בראש. למה אני בטוח? מה זה? וואי, צלם. וואו. איזה סרטון אגדה. מה לא ראיתי את זה, אחי? אף באמי עם הרגל כזה. הוא גירד את הרגל, והוא הוריד את הרגל, פגע לו ברגל השנייה. خویا بن الزامات. جن کو گولی لگی ہے 28 سال کی عمر ہے، بے روزگار فلسطینی ہے تیمور ابو داکا، جن کا کہنا ہے کہ جی وہاں پر کچھ نوجوان زمین پر لیٹے ہوئے تھے، اسرائیلی فائر سے چھپ رہے تھے اور وہ ڈرے ہوئے تھے، وہ ہل نہیں رہے تھے، تو میں ان کو بچانے جا رہا تھا. ترجمے میں جو یہ گالیاں دے رہے ہیں ساتھ میں ان فلسطینیوں کو، وہ ظاہر ہے اس کا ہم نے ترجمہ نہیں کیا. اور یہ ویڈیو بھی انہوں نے خود بنائی ہے کیونکہ بار بار کہہ رہے ہیں یار کیا شاٹ ہے یار، تم نے فلم بنائی ظاہر اپنی فیس بک پیج پہ اپلوڈ کرنی پڑیں گے. اچھا لیکن یہ تو ظاہر کچھ نہیں ہے. احد تمیمی آپ کو یاد ہے 16 سال کی عمر ہے، اور ابھی کتنی ان کو جی ہے وسعت آپ کو یاد ہے؟ 8 مہینے ایسا کچھ سینٹنس تھا جو. ہاں، اور وہی اس پہ پہلے آپ ہی بات کر رہے تھے نا کہ ان کا کہ یار یا تو تم اتنی ٹائم کے لیے اندر ہوگی، 12 سال تک جیل جا سکتی. یہ ٹھیک ہے. 12 سال جیل، 16 سال کی لڑکی. اب احد تمیمی کی فیملی نے ان کے لائر کے تھرو ان کی احد تمیمی کی جو تفتیش کی گئی ہے اسرائیلی پولیس اور اسرائیلی فوج کی جانب سے، اس کی ایک ویڈیو ریلیز کی ہے، اس کی بھی ہم نے تھوڑی سب ٹائٹلنگ کی ہے. آئیے دیکھتے ہیں.
مليش كل واحد بدكش تاخذ كل واحد من هناك. تعرفي النور، تعرفي مروان، تعرفي اسامه، تعرفي مرح، تعرفي انت تعرفي كله. ناخذ كل هناك. اذا بدك يساعدك بالايدك انت بتعرفي مروان، بتعرفي محمود. لا ما يحكي معنا بدكش. 2 मर्द, एक पुलिस अफसर, एक फौजी, और क्या कह रहे हैं कि तुम इसको भी जानती हो, तुम इसको भी जानती हो, तुम इसको भी जानती हो, हमारे साथ ताबुन करो, नहीं तो हम इन सबको उठा देंगे और कभी तुम्हें दोबारा नजर नहीं आएंगे। दुनिया का एक ही स्क्रिप्ट होता है। हाँ, एक ही होता है। अच्छा, यहाँ पर बात खत्म नहीं हुई, एक और वीडियो है, वो हमारे पास अभी नहीं है, लेकिन एक जो इनका जो इंटरोगेशन कर रहा था वो कहती है तुम्हारी आंखें कितनी खूबसूरत है, बिल्कुल फरिश्तों जैसी। अच्छा, मेरी जो बहन है वो भी बिल्कुल तुम्हारी तरह लगती है, उसके भी ब्लॉन्ड बाल हैं और वो भी सफ़ेद चमड़ी है, और जब वो बीच जाती है और बिकिनी पहनती है वो बिल्कुल लाल हो जाती है। तुम जब बीच जाती हो बिकिनी पहनती हो, क्या तुम भी लाल हो जाती हो? 16 साल की लड़की, और जाहिर है वर्ल्ड्स मोस्ट क्या कहते हैं मॉडल आर्मी। अच्छा, फौज का ये हाल है तो अवाम का भी क्या हाल होना है। ये जो फायरिंग हो रही थी बॉर्डर पर, अब कुछ 100-150 लोगों ने तेल अवीव में मुजाहरे किए थे कि सर बहुत बड़ी बात है, बाकी कहाँ थे, बाकी ज़रा चेक करें। ये फेंस के पीछे एक मोर्चे में बैठकर पिकनिक मना रहे हैं और देख रहे हैं। अच्छा, ये कोई नई बात नहीं है। गाजा पर कब हमला किया था इजराइल ने, जब बमबारी की थी, मैं कल कुछ 2009 में, 12 में, 14 में, लास्ट वन 14 में था ना। और उस दौरान एक पहाड़ी पर बाकायदा, मुझे एक वीडियो याद है, सारे इजरायली वहाँ पर बैठे हुए हैं, रात को मजा और कहता कि जी ये तो हम आउटडोर सिनेमा देख रहे हैं, ये हमारा आउटडोर सिनेमा है। अच्छा, उसी जंग के दौरान, जंग तो कहना बड़ी अजीब बात है, जंग तो बराबरों में होती है ना जी। मुझे याद है कि टी शर्ट्स बिक रही थी, अगेन इजरायली स्नाइपर्स की, और उनकी भी तस्वीरें हैं हमारे पास। अच्छा, उस टी शर्ट पे ये देखें, ये जो तस्वीर है इसके ऊपर एक हामला खातून बुर्के में पहनी हुई है, उसकी तस्वीर बनाई हुई है, और ऊपर लिखा हुआ है 1 गोली 2 निशाने। वाह। तो ये है इजराइल जी, और यानी यकीनन आप बहुत ही जमहूरी, बहुत ही मॉडल हैं, और अब तो मेरा ख्याल है कि हम वक्फा ही ले सकते हैं। वक्फा ले लीजिए। टार्ज़ान की कहानी कौन नहीं जानता। अंग्रेज़ बच्चा जंगल में गुम जाता है और उसकी परवरिश गुरीले करते हैं, और आखिरकार काफ़ी कामयाब हो जाता है और जंगल का बादशाह भी बन जाता है। लेकिन आखिरकार है तो इंसान, इश्क भी लड़ाना होता है, तो बिल आखिर टार्ज़न को जेल मिल जाती है और वो अपने चीते प्रिंट चड़ियों के ऊपर पतलून पहन के पंदे का पुत्र बन जाता है। बिल्कुल इसी तरह की कहानी है जंगल बुक, रुडियर्ड किपलिंग की, आपने पढ़ी होगी, जिसमें मोगली नाम का एक बच्चा होता है, वो भी जंगल में गुम हो जाता है और उसकी परवरिश करते हैं भेड़िए, और वो भी फिर आखिरकार हीरो बन जाता है। अच्छा, पूरी तारीख में और मिथोलॉजी में इस तरह की आपको बहुत कहानियाँ मिलेंगी, जैसे कि बहुत मशहूर कहानी है रोमुलस एंड रीमस। कहा यह जाता है कि ये 2 भाई थे, और अगेन इनको अपने वालिदैन ने कहीं छोड़ दिया, और इनकी परवरिश एक फीमेल वुल्फ ने की। उस वक्त तक तो सही था, लेकिन जब ये बड़े हुए तो उन्होंने कहा कि यार अब हम शहर बनाते हैं, बाकी लोगों से भी मिलते हैं, और इनकी इसी बात पर लड़ाई हो गई। रोमुलस ने रीमस को कत्ल कर दिया, और रोमुलस ने कहा कि जी अब ये जो शहर बनेगा ये मेरे नाम का बनेगा, यानी रोम। सबक ये है कि जब तक जानवरों के साथ रहोगे तो सही रहोगे, इंसानों के साथ इंसानों के काम शुरू करोगे तो बुरा ही होगा। लेकिन ये सिर्फ कहानियाँ नहीं हैं, हकीकत में भी इस तरह के बहुत केसेस हैं जब इन बच्चों के जिनकी परवरिश जानवरों ने की है। एक इस तरह की कहानी है मार्को रोड्रिगेज पंटोजा की। स्पेन के रहने वाले हैं, और 1965 में एक भेड़ियों के गार में वो पाए गए, और पता लगा कि 12 सालों से वो इन भेड़ियों के साथ ही रह रहे थे। स्टोरी इनकी बड़ी इंटरेस्टिंग है। स्पेन में जी। ये स्पेनिश सिविल वॉर की बात है, उस वक्त की बात है कि इनकी वालदा फौत हो गई और इनके बाप ने इनको किसी फार्मर को बेच दिया। फिर वो फार्मर भी फौत हो गया, और वो कोई 6 या 7 साल की उम्र में था, तो ये निकलता निकलता पहाड़ों में चला गया, और पहाड़ों में इसकी दोस्ती हो गई भेड़ियों से। 19 साल की उम्र में स्पेनिश सिविल गार्ड
اس کو واپس لے آئے اور اس کی زندگی اب تبدیل ہو گئی. تو حال میں ہی گارڈین میں اس کا انٹرویو آیا تھا اور اس پر ڈاکیومنٹریز بھی بنی ہے, BBC رپورٹس بھی بنی ہے. تو ٹپکل میڈیا ایک ہی سوال ہوتا ہے کہ جی آپ کو کیسا محسوس ہو رہا ہے کیسا انسانی برادری میں اب تو آپ نے پوری زندگی دونوں چیزیں. اس نے کہا کہ یار مطلب سب کچھ ٹھیک ہے, لیکن اگر آپ میں سے پوچھیں کہ میں پچھلی بار میں نے خوشی کب محسوس کی تو وہ بھیڑیوں کے ساتھ ہی تھی. یہ جو انسان ہے یہ اچھے نہیں ہے, مجھے چیٹ کیا گیا ہے, میری تنخواہ چوری کی گئی ہے, میرے ساتھ بہت برا ہوا ہے. اور یہ اتنا مایوس ہو گئے تھے بیچارے روبرٹو صاحب کہ وہ واپس پہاڑوں میں گئے کہ یار چلو چھوڑ کے میں دوبارہ بھیڑیوں کے ساتھ مل لیتا ہوں, اور سیٹی بجائی لیکن وہ پاس نہیں ہے. ان کے ساتھ کے بھیڑیے بھی ختم ہو گئے ساتھ کے بھیڑ. اچھا وہ اس گارڈ کے پاس بھی گیا اور پتہ لگا وہاں پہ ہاؤسنگ سوسائٹی بنی ہوئی ہے اور گارڈ نے کہا کہ سر آپ کا یہاں داخلہ منع ہے, آپ پتہ نہیں کون ہے. اچھا اس طرح کے بڑے کیسز ہیں دنیا میں. انڈیا میں ڈینا سنیچر کا کیس تھا 1867 میں ڈھونڈا گیا, 6 سال کی عمر تھی اور وہ بھی بھیڑیوں کے ساتھ تھا. پھر کمالا اور امالا کی بھی ایک سٹوری ہے اور وہ بھی 1920 میں ملے گئے. مقامی گاؤں والے کہہ رہے تھے کہ جی 2 بھوت ہیں جو بھیڑیوں کے ساتھ گھومتے ہیں. تو پھر جب تفتیش کی تو پتہ لگا بھیڑیوں کو مار ڈالا, ان کو یتیم خانے میں ڈال دیا, لیکن یہ کبھی ایڈجسٹ نہیں کر سکے. اچھا لیکن یہ صرف جنگلوں میں نہیں ہوتا. 1996 سوویت یونین کے کولیپس کے بعد بہت اکنامک کرائسس آیا تھا روس میں. تو اسی دوران ایوان موشوکوو نام کا ایک بچہ تھا, 4 سال کی عمر تھی اس کی. اس کی ماں باپ پتہ نہیں کہیں غائب ہو گیا, تو اس کی ماں ایک بوائے فرینڈ کے ساتھ رہتی تھی اور شرابی تھی. تو یہ تنگ آ گیا, یہ نکل گیا. اچھا ماسکو کی سڑکوں میں ان دنوں جنگلی کتے بہت گھوم رہے ہوتے تھے, ٹھیک ہے. تو یہ ان کے ساتھ اس نے دوستی کر لی, جو بھی کھانا چوری کرتا تھا ان کو بھی دیتا تھا. آخر کار کتوں نے اس کو اپنا لیڈر تسلیم کر لیا. اینڈ دس از اے ٹرو اسٹوری. تو اگین اور پھر آخر کار اب وہ 3-4 سال کے بعد پھر وہ ریسکیو ہو گیا اور اب اس کے اوپر ایک پراپر فلم اور ڈاکیومنٹری بھی بن رہی ہے. تو یہ سبق یہی ہے کہ جانوروں کے ساتھ تو ایڈجسٹ کر سکتا ہے, بندوں کے ساتھ ایڈجسٹ کرنا. لیکن ایسا نہیں ہے کہ مطلب بالکل ہی انسانیت ختم ہو گئی ہے. ایک آپ کو انٹرسٹنگ ویڈیو ہے 2 سیکنڈ کے لیے میں آپ کو دکھانا چاہتا ہوں. یہ پشاور کا ہے. ریسکیو 1122 ورکرز کو کال آئی کہ یار ایک کتا بیچارہ روڈ کے سائڈ پہ کھڑا ہوا ہے. تو باقاعدہ آپ دیکھیں ویڈیو میں اس کی پراپر فرسٹ ایڈ بھی کی ہے. تو اگر لیکن پھر بھی بہرحال اگر کوئی کہے نا اگلی دفعہ کہ یار تم انسان نہیں ہو تم حیوان ہو, آپ کو کہنا چاہیے آپ دیکھو جانور انسان کے ساتھ آسانی سے ایڈجسٹ کر جاتا ہے, انسان جانور کے ساتھ نہیں کر سکتا. یہ بھی اجازت دیجئے, کل جمعہ ہے سر. ہاں کل جمعہ ہے, کل تو آپ ہی کا دن ہے, تو ہم آپ کی باتیں سنیں اور ہم 3 جانور خاموش رہیں. خدا حافظ. السلام علیکم. اگر آپ کو ہمارے شو پسند آیا ہے تو پلیز ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں, اور اگر مناسب سمجھے تو اس ویڈیو کو لائک بھی کر لیں, تو کوئی حرج نہیں ہے, اور شیئر بھی کر لیں اور کمنٹ بھی کر دیں, ورنہ وہ سب ایسے ہی لکھتے رہیں. اور یہ جو دونوں کہہ رہے ہیں یہ کر لیں جی پلیز, نہیں تو ہمیں بھی گھر جانا ہے, میں آپ کے کمپیوٹر میں نہیں رہنا 24 گھنٹے. صحیح بات.